गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे साथियों, स्टूडेंट्स हज़रात। मैं आपसे मुखातब हूँ चूँकि मैं भी तालिब इल्म हूँ। तो मैंने लास्ट वीडियो में कहा था कि मैं कोशिश करूँगा कि दुनिया के हर मुल्क से आपके लिए इन्फॉर्मेशन लेकर आऊँ, एजुकेशन की, स्कॉलरशिप की। तो आज जो अल्फ़ाबेटिकली जो कंट्री मुझे मिला है वो है जी अल्बानिया। अल्बानिया को मैंने इसलिए सिलेक्ट किया कि अगर आप आर्ट्स में पढ़ना चाहते हैं, ड्रामा पढ़ना चाहते हैं, स्कल्पचरिंग पढ़ना चाहते हैं, फ़ाइन आर्ट्स में पेंटिंग करना चाहते हैं, उसके अलावा वाटर पेंटिंग करना चाहते हैं, स्कल्पचर्स को बना के उनको डिज़ाइन करना चाहते हैं, आगे बेचना चाहते हैं, एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट बनना चाहते हैं, ड्रामा आर्टिस्ट बनना चाहते हैं, टीवी, फ़िल्म, मीडिया, आर्किटेक्चर, डिज़ाइन, फ़ैशन डिज़ाइनिंग, उसके अलावा दोस्तों जो फ़ाइन आर्ट्स की जितने भी फील्ड्स हैं, म्यूज़िक है, फ्लूट्स हैं, बहुत सी ओपेरा है। अगर आप इस फील्ड में जाना चाहते हैं तो अल्बानिया है आपके लिए। बाकी प्रोफेशनली और लीगली यहाँ पे जो टॉप की यूनिवर्सिटीज़ हैं दोस्तों, उनमें यूनिवर्सिटी ऑफ तेहराना है, पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट ऑफ तेहराना है, इसके अलावा अल्बानियन यूनिवर्सिटी है, इस्माइल केमाली यूनिवर्सिटी है, इसके अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ बर्गसर है, तेराब में यूनिवर्सिटीज़ हैं, और कोलोजिक यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी यूरोपियन यूनिवर्सिटी ऑफ तेहराना है, लेडी ऑफ गुड काउंसिल यूनिवर्सिटी है, इसके अलावा यहाँ पे न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी है। यहाँ पे जो टॉप की यूनिवर्सिटी है ना वो दो हैं, एक यूनिवर्सिटी ऑफ तेहराना और एक यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट्स। इन दो यूनिवर्सिटियों को फोकस करना आपने, बाकी यूनिवर्सिटियों को भी आप फोकस करें, मैं ये नहीं कहता हूँ नहीं करें, लेकिन इन दो यूनिवर्सिटियों को आपने ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है। अगर मेडिसिन से ताल्लुक़ है तो यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिसिन, यूनिवर्सिटी ऑफ स्पोर्ट्स भी है, स्पोर्ट्स से ताल्लुक़ है। और अगर आप यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट्स में चले जाते हैं तो समझ लें कि आप दुनिया की बेस्ट यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट्स में हैं। स्कॉलरशिप की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे अल्बानियन गवर्नमेंट स्कॉलरशिप है, लेकिन उसको लेना बहुत मुश्किल है। मुश्किल इसलिए है कि चूँकि अल्बानिया की जीडीपी इतनी कोई स्ट्रॉन्ग नहीं है और कोई ख़ास टूरिज़म भी नहीं है जहाँ से वो पैसा कमाएं। लेकिन ये है कि $20,000 से अपवर्ड आप वहाँ पे अपनी एजुकेशन के दौरान पैसे ले सकते हैं। दूसरी बात, अप टू 1 ईयर। दूसरी बात ये है कि जो कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं उन्होंने बाकायदा अपनी वेबसाइट्स के अंदर एक कॉलम बनाया हुआ है जिसका नाम है जिस साइंस एंड टेक्नोलॉजी रिसर्च, साइंटिफिक रिसर्च लगा लें, उस पे वो बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट्स हैं उनके पास। अगर तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लेते हैं, और अगर आप एडमिशन की बात करते हैं, अगर आपको वहाँ पे स्कॉलरशिप नहीं भी मिलता तो 500 अल्बानियन लीग से लेकर US डॉलर से लेकर 4500 US डॉलर तक आप वहाँ पे बैचलर कर सकते हैं, और इसी अमाउंट से थोड़ी सी बढ़ा के आप वहाँ से मास्टर्स कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन उस दौरान भी आप मास्टर्स और PhD के स्कॉलरशिप ले सकते हैं। और मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा दोस्तों, अगर आपने वाकया ही पढ़ना है स्कॉलरशिप पे, तो मेरा मशवरा ये है कि आप अल्बानिया जाएँ और फ़ाइन आर्ट्स में, मेडिसिन में, इकनॉमिक्स में, बिज़नेस में, इंजीनियरिंग में वहाँ पे जाके एजुकेशन हासिल करें। आप यकीन करें कि इकनॉमिक्स, फ़ाइन आर्ट्स, इंजीनियरिंग और साइंटिफिक रिसर्च में अल्बानिया बहुत अच्छा कंट्री है। मैं मानता हूँ कि ये अभी शेंजन कंट्री में इसकी जिसे कहते हैं ना हाज़िरी नहीं हुई या इसको अभी ऐड नहीं किया गया, लेकिन बिलीव मी और नॉट, द बेस्ट प्लेस फॉर एजुकेशन। पाकिस्तानियों के लिए ये ख़ास जगह क्यों है? यहाँ पे आपको मस्जिदें मिलेंगी, यहाँ पे आपको हलाल खाना मिलेगा जो कि बहुत ही चीप है, और इसके साथ साथ यहाँ पे जो कल्चर है वो बहुत ही अच्छा है मुसलमानों के साथ, प्लस पाकिस्तानियों के साथ इनके ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं अल्बानियन लोगों के। तो ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छी प्लेस है फॉर लर्निंग। और दूसरी बात ये है कि शिवनिंग स्कॉलरशिप और एरास्मस स्कॉलरशिप, इसके लिए आप एप्लीकेबल हैं अगर आप यूनिवर्सिटी ऑफ तेहराना में हैं, पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट ऑफ तेहराना है, उसके अलावा तेराब में है, इस्माइल केमाली यूनिवर्सिटी में है, और इसके अलावा जिस भी यूनिवर्सिटी में भी होंगे आप वहाँ पे एप्लीकेबल हैं।
دوسرا یہ ہے کہ پاکستان سے ایجوکیشن کے لیے آپ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں اچھے طریقے سے، آپ کا ویزا پروسیڈ بھی ہوگا، بس آپ کو یونیورسٹی کا آفر لیٹر آپ کے پاس ہونا چاہیے، وہاں کا لیٹر آپ کے پاس ہو، ایڈمیشن لیٹر آپ کے پاس ہو تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسکالرشپ کے ساتھ ساتھ یہاں پہ آپ جاب بھی کر سکتے ہیں، یہاں پہ مسئلہ نہیں ہے جاب نہ کرنے کا، تو یہاں آپ جاب بھی کر سکتے ہیں، پیسے بھی کما سکتے ہیں، لیکن آپ کو پیسے ملیں گے بہت کم، یہ میں ابھی بتا رہا ہوں۔ طریقہ کار یہ ہے دوستو کہ میں ایک پیج اس کا لنک یہاں پہ سینڈ کر رہا ہوں، اس کو اسٹڈی کریں۔ اسٹڈی کرنے کے بعد پورا پروسیس جو ہے شیوننگ اسکالرشپ کا، ایراسمس کا، اس کے علاوہ البانین گورنمنٹ اسکالرشپ کا، وہ آپ بخوبی اچھے طریقے سے اس کو پڑھ سکتے ہیں، خود اسٹڈی کر سکتے ہیں، اور خود اسٹڈی کرنے کے بعد اس کو اپلائی بھی کر سکتے ہیں، خود اسٹڈی کرنے کے بعد اس کو آپ اپلائی بھی کر سکیں گے۔ تیسری بات جو امپورٹنٹ وہ یہ ہے کہ آپ ان تمام یونیورسٹیز میں جو ترانہ کے اندر یونیورسٹیز ہیں، ترانہ کے اندر جیسے کہ یونیورسٹی آف آرٹس بھی ترانہ میں ہے، ترانہ یونیورسٹی بھی ترانہ کے اندر ہے، پولی ٹیکنک یونیورسٹی ترانہ وہ بھی ترانہ کے اندر ہے، یہ ان کا کیپٹل ہے۔ اس میں جو بھی یونیورسٹیز آتی ہیں میں ان کی لسٹ بھی، اس کا لنک بھی یہاں پہ دے رہا ہوں، وہاں پہ اپلائی کریں، کیونکہ موسٹلی وہ جو فوکس کرتے ہیں وہ ترانہ کو ہی کرتے ہیں۔ اور یہاں پہ آپ اکنامکس پہ اگر آپ نے پڑھنا ہے، فائن آرٹس پہ پڑھنا ہے، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، تو پھر یہ البانیہ جو ہے وہ آپ کا ہے۔ یونیورسٹی سے ہٹ کے بھی یہاں پہ ایک اور چیز، اگر آپ آرکیالوجی کے اسٹوڈنٹ ہیں دوستوں، اگر آپ کا فیلڈ ہے کلچر ہیریٹیج، اگر آپ رومن، گریس یا بیلکانز یا بوسنیا ہرزگوینہ یا کوسوو کے متعلق ہسٹری پڑھنا چاہتے ہیں، آرکیالوجی پڑھنا چاہتے ہیں، تو ان یونیورسٹیز میں نے دیکھا ہے کہ سوشل سائنسز کے بھی ادارے ہیں، اور انگلش میں وہ ایجوکیشن دیتے ہیں، وہ ایجوکیٹ کرتے ہیں انگلش میں، لیکن آپ کے پاس آئلس ضرور ہونا چاہیے، یہ میں آپ کو ابھی ایڈوانس بتا رہا ہوں۔ اگر آپ کا 6 یا 6.5 یا 7 بینڈ ہے، سو دین یو آر ایپلیکیبل، اور اگر یہ نہیں ہے تو ٹوفل آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور اس کے نمبر بھی تقریباً 85% سے زیادہ ہوں، لیکن آئلس میں اگر 6.6 بینڈز ہے سو دیٹس پرفیکٹ فار یو۔ تو یہ تو تھی انفارمیشن۔ اس کے علاوہ اس کا جو آسان حل ہے دوستو، وہ صرف اور صرف یہی ہے کہ یونیورسٹی آف ترانہ میں ترانہ کی ویب سائٹس پہ جائیں، بلکہ ٹاپ 10 یونیورسٹی آف جو ترانہ ہے وہاں پہ جب آپ جائیں گے تو آپ کو انٹرنیشنل جو اسٹوڈنٹس کے پیج میں آپ کو ساری انفارمیشن ملے گی کہ آپ نے اپلیکیبل کے لیے ڈاکومنٹس آپ کی پرانی ڈگریز ہونی چاہیے، اٹیسٹڈ ہوں HEC سے، اس کے علاوہ آپ کے پاس جاب آفر ہو، آپ پروفیسرس کو ڈائریکٹ بتا سکتے ہیں کہ آپ نے کیا کیا کیا، PhD کریں، ماسٹرز کریں، بیچلر کریں، اور آپ کے پاس آئلس کے بینڈز ہوں، اس کا سرٹیفکیٹ ہو تقریباً 6.6 یا 6 منیمم، اور اس کے علاوہ آپ کے پاس ایکسپیرینس ہو، اگر جاب ایکسپیرینس ہے تو وہ تو ویل اینڈ گڈ ہے، اگر آپ PhD کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، اگر نہیں بھی ہے تو اٹس اوکے۔ اس کے علاوہ کوئی ڈاکومنٹ نہیں چاہیے دوستوں، ایک آپ کے پاسپورٹ کی کاپی چاہیے جو کہ ویلڈ ہونا چاہیے، اگر آپ نے ریسرچ کی ہے، اگر آپ کے ریسرچ پیپرز ہیں وہ پبلشڈ ہیں تو پھر تو آپ کو PhD کے، اور یہاں پہ پوسٹ ڈاک بھی آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ مخصوص یونیورسٹیز ہیں جہاں سے آپ کریں گے، جیسے یونیورسٹی آف ترانہ میں آپ کو پروجیکٹ اگر کوئی لانچ ہوتا ہے، وہاں پہ اگر آپ کی فیلڈ ہے، اور فیلڈ میں 3 فیلڈ بتا رہا ہوں دوستوں، انجینئرنگ، آرکیالوجی اور اکنامکس، یہ فیلڈ ہے، لیکن اگر آپ صرف یونیورسٹی آف آرٹس میں جاتے ہیں تو پھر آپ کی فیلڈ فائن آرٹس ہونی چاہیے، میوزک، ڈرامہ، اسکلپچرنگ، پینٹنگ، آرکیٹیکچر، ان تمام سے ریلیٹڈ آپ کی فیلڈ ہو تو آپ وہاں پہ اسکالرشپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو اسکالرشپ نہیں بھی ملتا تو آپ گھبرائیں نہیں، آپ ساؤتھ ایسٹ ایشین یورپ میں ہے تو وہاں کا کلچر ہی آپ کو بتائے گا کہ آپ یہاں پہ کتنے پیسے کما سکتے ہیں۔ تو یہ تو تھی دوستو آج کی انفارمیشن اباؤٹ البانیہ۔ میں کوشش کروں گا نیکسٹ کنٹریز میں بھی جہاں پہ آپ کے لیے، میں اس لیے البانیہ کو چنا کہ وہاں پہ یونیورسٹی آف آرٹس، یونیورسٹی آف ترانہ، سائنس، ٹیکنالوجی اور فائن آرٹس اور اکنامکس میں اچھی ریسرچ ہو رہی ہے، اور پیسے بھی آپ وہاں پہ اچھے کما سکتے ہیں اگر آپ کا ایکیڈیمک ریکارڈ اچھا ہے، یہ ذہن میں رکھیں۔ اگر آپ نے آئلس کیا ہوا ہے اور اگر آپ واقعہ ہی پڑھنا چاہتے ہیں
اور پڑھائی کے ساتھ ساتھ اور ایک اور چیز ذہن میں رکھ لیں، اگر آپ ایراسمس کو ون کر لیتے ہیں یا شیوننگ کو کر لیتے ہیں تو اس کنٹری سے ہٹ کے بھی آپ کو 1-2 کنٹریز میں اور بھیجا جائے گا ماسٹرز کے لیے، آپ اپنی ریمیننگ ایجوکیشن وہاں سے بھی کر سکتے ہیں۔ ڈوئل ڈگری پروگرام بھی ہے، اور مجھے تو بہت اچھا لگا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر کے۔ پھر بھی اگر آپ کے من میں کوئی سوال ہو تو ضرور پوچھیں۔ اپنا رکھیں خیال۔ تھینک یو۔